पाकिस्तान की रिकमेंडेशन पे जो 20 नुकाती एलामिया जिसको एंडोर्स किया, मुझे उस हवाले से, उसकी अमल दरामद के हवाले से अगरचे के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन इन दी लार्जर स्पिरिट उलमा हजरात और उस सलामिये पे दस्तखत करने वाले वो तमाम मजहबी रहनुमा जिन्होंने इसकी ज़िम्मेदारी उठाई है, दस्तखत करने वाले वो तमाम मजहबी रहनुमा जिन्होंने इसकी ज़िम्मेदारी उठाई है, मुझे उनकी कायदाना सलाहियतों पर एतमाद है और मुझे यकीन है कि वो उलमा हजरात और उनके कायदीन जिन्होंने ये ज़िम्मेदारी अपने कंधों पर लेते हुए उस सलामिये के अंदर जो 20 नुकाती कमिटमेंट इस कौम हुकूमत से नहीं, ये इस कौम से कमिटमेंट है कि हम मसाजिद को कोरोना के फैलाव का ज़रिया नहीं बनने देंगे। अवाम की नज़रें मीडिया की आंख के ज़रिए ना सिर्फ उन मजहबी रहनुमाओं पर हैं, बल्कि देहात, कस्बे और शहर की सतह पे उन तमाम उलमा का कोरोना से बचाव और हिफाजती तदाबीर के हवाले से जो रोल और ज़िम्मेदारी है वो इंतहाई अहम हो गई है, क्योंकि हुकूमत ने पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख़ में उलमा, मशाइख और मजहबी रहनुमाओं को कोरोना से बचाव और हिफाजती तदाबीर के हवाले से एक हरावल दस्ते के तौर पर चुना है और कल के सदर पाकिस्तान के ख़त की रोशनी में, जिसमें उन्होंने कुछ अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, मैं उम्मीद करती हूँ कि तमाम लीडरशिप जो हर मस्जिद को देख रही है, उसकी क़यादत कर रही है या ओवरऑल सुपरवाइज़ कर रही है, वो अपने अपने रोल को और ज़्यादा मौसर बनाएं और जहाँ कहीं जानबूझ के नहीं, मैं कहती दानिस्ता गैर दानिस्ता कोई कमी बेशी आइडेंटिफाई हो रही है तो उसको फिलफौर दुरुस्त किया जाए और मनोअन उस 20 नुकाती एलामिये पे अमल दरामद को यकीनी बना के कौम के अंदर जो इस वक्त परेशानी है, इज़्तिराब है और ख़ुसूसन डॉक्टर हजरात जो मुसलसल अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं, उनकी दारसी की जाए और उनको ये अपने अमल से साबित किया जाए कि मसाजिद अल्लाह का वो घर है जहाँ हम तौबा ताइब इस्तग़फ़ार के साथ साथ इस वबा से निजात और छुटकारे के लिए दुआओं का सहारा लेके परवरदिगार से रजू कर रहे हैं और वाहिद वही परवरदिगार की आलमाइटी ताकत है जो इस वबा से निजात दिलाने के लिए हमारे लिए निजात दहिंदा बन सकती है। मैं यहाँ डॉक्टर हजरात जो इस वक्त जिस बेचैनी और इज़्तिराब का इजहार कर रहे हैं, एक डॉक्टर होते हुए उनसे अपील करना चाहती हूँ कि हमें आप पे फ़ख्र है, आप
اس جنگ کے اندر ہمارے سب سے اہم سپاہی اور فوجی ہیں، اور کرونا کے خلاف جو جنگ ہے اور جہاد ہے، یہ سب سے پہلے ڈاکٹرز، طبی عملے اور پیرامیڈکس کی مدد سے ہی ہم نے لڑنی اور جیتنی ہے، اور آپ ہمارا وہ مؤثر ہتھیار ہو جس کو آسن انداز سے حکومت استعمال کرتے ہوئے اس مشکل محاذ پہ نبرد آزما ہے۔ ہمیں جہاں آپ کی جانوں کی حفاظت کو یقینی بنانا ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کے لیے ایک کنڈیوسیو انوائرمنٹ پیدا کرنا ہے۔ آپ کی کوارنٹین کے اندر، آئسولیشن وارڈز کے اندر، آئی سی یوز کے اندر، ایمرجنسیز کے اندر، جہاں جہاں بھی خدمات ہیں جو آپ سر انجام دے رہے ہیں، ہم اسے قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور ہمیں آپ کی ریکمنڈیشنز جو ہیں صوبائی حکومتوں کی مدد سے اس کو کس طرح سے ہاسپٹلز کے اندر اور مختلف شہروں کے اندر پالیسی امپلیمنٹیشن کے طور پہ ہم لاگو کر سکتے ہیں، اس پہ تمام صوبائی حکومتیں اور متعلقہ ادارے جو ہیں اپنی اپنی سطح پہ کام کر رہے ہیں۔ حکومت پاکستان نے جو سمارٹ لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا ہے، جس کے تحت ٹریک، ٹریس، ٹیسٹ، کوارنٹین جو ہے وہ ایک ایسا جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ جڑا نظام ہے جس سے عوام کو خوف سے بچانا ہے، اور بجائے اس کے کہ ہم پورے ملک کو یکمشت لاک ڈاؤن کریں، ٹیکنالوجی کے ذریعے جو ہمارا نیشنل سیکیورٹی اپریٹس ہے اس کے ذریعے اور منسٹری انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی کے ذریعے یہ یقینی بنایا گیا ہے کہ ہم جو سسپیکٹڈ کیسز ہیں ان کو ٹارگٹ کر کے، ٹریس کر کے ان کی ٹیسٹنگ کریں، اور جو پازیٹیو ہے اس کو کوارنٹائن کریں، تاکہ جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے جب ہم اسپاٹ لوکیشن پہ جائیں گے اور کلسٹرز کے ذریعے جہاں ہم سمجھتے ہیں کہ سسپیکٹڈ کیسز زیادہ ہیں، اور اسی کلسٹر کو لاک ڈاؤن کیا جائے، اور باقی علاقہ، باقی شہر، باقی جو آپ کا محلہ یا قصبہ ہے یا صوبہ ہے اس کو اس اذیت سے بچایا جائے۔ تو یہ ایک سمارٹ لاک ڈاؤن سیالکوٹ اور باقی ملک کے حصوں میں تو لاگو ہے ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جو آج آپ کے ذریعے باور کرانے کی ضرورت ہے میڈیا کے ذریعے، کہ ہمارے ڈاکٹرز جو ریزرویشن شو کر رہے تھے کہ فل لاک ڈاؤن کی طرف جائیں، آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ کا رمضان کا مہینہ ہمیشہ ایک تو سوشلائزیشن، مساجد اور خریداری کے حوالے سے باقی مہینوں میں سب سے زیادہ رش گین کرتا رہا ہے۔ آپ نے لوگوں کی زندگیوں کو تحفظ دینے کے لیے روزمرہ کے جو امور ہیں ان کی انجام دہی کے لیے کچھ ایس او پیز اور پرائورٹیز سیٹ کی ہیں۔ حکومت پاکستان وزیر اعظم کی قیادت میں ان ذمہ داریوں کو آسان طریقے سے اپنا فرض سمجھ کے ادا کر رہی ہے۔ کچھ ذمہ داریاں بحیثیت حکومت ہماری ہیں، لیکن کچھ فرائض بحیثیت شہری پاکستان کے عوام کے ہیں۔
حکومتیں اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہی ہیں، لیکن شہری جو ہے وہ انفارچونیٹلی ابھی تک اس حساس مسئلے کی نوعیت کو نہیں سمجھ سکے، اور بار بار اپیلیں کرنے کے باوجود سوشل ڈسٹینسنگ اور آئسولیشن میں جانے سے نہ صرف وہ گریز ہیں بلکہ ہچکچا رہے ہیں۔ ہمیں آپ کی جان اور اس کی حفاظت ہر حال میں یقینی بنانی ہے۔ خدا را احتیاط کریں، اپنے لیے بھی اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو اس وبا سے محفوظ رکھنے کے لیے بھی۔ دوسرا جو بہت اہم ایشو ہے، میں میرے بعد کمشنر صاحب اور ڈپٹی کمشنر صاحب ایک اوورآل ڈویژنل گوجرانوالا کا نقشہ آپ کو پیش کریں گے، لیکن پاکستان کا اوورآل جو اس وقت لینڈسکیپ ہے، جس میں کل جو ہے انڈسٹریل ورکرز کے لیے جو وزیر اعظم پاکستان ریلیف پیکج دینا چاہ رہے ہیں، اس کے حد و حال واضح کر دیے گئے ہیں۔ کل وہ پیکج ای سی سی میں لایا جا رہا ہے، اور ای سی سی اس کی منظوری دے گی تو اس پیکج کو پھر کیبنٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ اس کا مقصد کیا ہے کہ ہمارے وہ کرونا کے متاثرین محنت کش مزدور جن کو فیکٹریاں بند ہونے کی وجہ سے، کارخانے بند ہونے کی وجہ سے، یا کاروباری مراکز کرونا کی وجہ سے جب بند کر دیے گئے تو وہ بے روزگار ہو گئے ہیں، سب سے پہلے ہم ان کی روزگار کا تحفظ کریں کہ ان کے مالکان جو ہیں ان کو نوکریوں سے نہ نکالیں، اور اسی وقت یقینی بنایا جا سکتا ہے جب ہم ان مالکان کے حصے کا بوجھ حکومت اپنے کندھوں پہ لے۔ اس کے لیے جو میکنزم بنا ہے، اس کے اندر بجلی کے بلز اور دیگر ریلیف جو ان مالکان کو ہم دے رہے ہیں، وہ کل ای سی سی کے اندر منسٹر انڈسٹری جو ہے میڈیا کو تفصیل سے اپرائز کریں گے، لیکن اس پیکج کا مقصد انڈسٹری کے اندر کام کرنے والا محنت کش مزدور جو ہے اس کے حقوق کا تحفظ کرنا ہے، اس کے روزگار کو تحفظ دینا ہے، اور اس وقت پریشانی کے مشکل کے لمحات میں اس کو سرپرستی دینا ہے۔ آج صبح ایک لیڈر آف دی اپوزیشن نے بیان داغا ہے، اس وقت کرونا سے جو ہم جنگ لڑ رہے ہیں، بار بار وزیر اعظم اس عزم کو دہرا رہے ہیں کہ کرونا کے ایشو پہ ہم نے سیاست نہیں کرنی، اور اس وبا سے ہم نے یکجہتی سے، قومی یکسوئی سے اور قومی ہم آہنگی سے نپٹنا ہے۔ لیکن بدقسمتی سے فراغت کا شکار لیڈر آف دی اپوزیشن، جو سیاسی طور پہ بھی آئسولیشن کا شکار ہیں اور ان حالات میں بھی وہ سیلف کوارنٹین ہوئے، سیاسی محاذ پہ اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے کوئی نہ کوئی اپنی توپ سے بمبارمنٹ کرتے ہیں اور ایسا گولہ داغ دیتے ہیں جس کا ہدف اور نشانہ وزیر اعظم پاکستان کی ذات ہوتی ہے، تو ہمیں مجبوراً پھر ان کے اس جو الزام تراشی اور زبان تراشی ہوتی ہے اس کا جواب دینا پڑتا ہے۔ پرائم منسٹر آف پاکستان نے چینی اور آٹے کے حوالے سے ایک کمیشن تشکیل دیا، اس کمیشن کو ایک مینڈیٹ دیا، اور پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی دفعہ ہوا کہ کوئی سٹنگ گورنمنٹ جو ہے وہ عوام کے مشکلات، مسائل اور
मसनूई महंगाई और ज़हीरा अंदोज़ी से निपटने के लिए एक लाया अमल बनाती है और एक ऐसी हिकमत अमली तरतीब देती है कि ये जानने की कोशिश करती है कि इस मुल्क के अंदर जहाँ अशियाए ज़रूरत जो है उसकी वाफर मिकदार मौजूद है और ज़रई अजनास में ख़ुद कफ़ील होते हुए इस मुल्क में पैदावार मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद अवाम तक वो अशिया महंगे दामों क्यों पहुंचती हैं उसको जांचने के लिए कमीशन बनता है और इस कमीशन को 25 अप्रैल तक की डेडलाइन दी जाती है। उस कमीशन को ट्रांसपेरेंट रखने के लिए तमाम ज़िम्मेदार अदारे, उनके अरकान, उसके मेंबर बनाए जाते हैं, जिसमें आपके किसी शख्स की नहीं अदारों की मदद ली जाती है और हर ज़िम्मेदार अदारे का एक एक रुकन जो है उस कमीशन का हिस्सा बनता है। जब वो कमीशन पिछले 3 साल का रिकॉर्ड गंगालने के लिए निकलता है और फोरेंसिक ऑडिट करने के लिए मुतल्लिका मिल्स पे दस्तक देता है, तो आपको पता है कि काम जब आप ऑडिट कराते हैं किसी एक फर्म का तो वो कई माह लगते हैं। तो यहाँ तो बहुत सारी मिल्स हैं, कारखाने हैं और फिर उसको फोरेंसिक ऑडिट करना, उसका एनालिसिस करना, और लॉकडाउन की वजह से जो दफातर के अंदर आपको पता है ह्यूमन रिसोर्स में कमी रही, तो जो लेजिटिमेट उस कमीशन का इख्तियार है कि अगर उसको दिए हुए सेट टाइम में वो कमीशन अपना काम मुकम्मल नहीं करता तो ये कानूनी तौर पे उस कमीशन के इख्तियारात में शामिल है कि वो टाइम एक्सटेंशन की अपील करता है। तो कल जो कमीशन ने अपील की है कि हमें मज़ीद 3 हफ्ते का वक्त दिया जाए, चूँकि ये काबीना ने उनको टाइम एलोकेट किया था, टाइम बाउंड किया था, और कल उनकी रिक्वेस्ट दोबारा काबीना में ही पेश की जा रही है। ये इस्तेहकाक कैबिनेट का है कि वो फैसला करे कि उन्होंने उनको ये 3 हफ्ते का टाइम एक्सटेंड करना है या नहीं। लेकिन लीडर ऑफ दी अपोजिशन ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान की ज़ात को सियासी तौर पे ज़िंदा रहने के लिए इल्ज़ाम तराशियों का टारगेट बनाया। वो शायद ये भूल गए हैं कि इस हुकूमत को अभी आए 2 साल नहीं हुए, तो हम अभी पिछले 10 साल में जो सब्सिडीज़ दी गई हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा शहबाज शरीफ साहब बेनिफिशरी आपका अपना ख़ानदान है, तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान तो अक्रॉस द बोर्ड एहतसाब की सोच को आगे लेके चल रहे हैं। तो आप अपने ख़ानदान का एहतसाब कब करेंगे जिसमें सबसे ज़्यादा बेनिफिशरी आपके अपने बेटे हैं? और ये भी पाकिस्तान की तारीख़ में अनोखा मजाक हुआ कि ताया ने भतीजे को और बाप ने बेटे को सब्सिडी दी है। तो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का कोई ना बेटा इसमें इन्वॉल्व है, ना कोई भाई इन्वॉल्व है, और ना कोई ख़ानदान का फ़र्द।